بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. کربلا کی ریت پہ سویا ہوا ہے، ڈھونڈ لو. مسجدوں میں ڈھونڈتے ہو کون سے اسلام کو؟ سرزمین انبیاء و اوصیاء، نجف الاشرف، حرم امیر المومنین امام المتقین سے آپ کا اپنا احمد لغاری، نجف الاشرف عراق سے شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم عراق. خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے، الہی امین. خداوند متعال سے دعا ہے کہ بحق امیر المومنین مولا آپ سب مومنین مومنات کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے، الہی امین. جو جو مومنین بیمار ہیں مولا ان کو صحت کلی عنایت فرمائے، الہی امین. جو جو مومنین بے اولاد ہیں مولا ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، الہی امین. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ سب مومنین زیارت کر سکیں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و آل فرجہ. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سرزمین انبیاء و اوصیاء، نجف الاشرف، حرم امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ السلام سے براہ راست. نور فاطمہ طاہر ملنگ، احسان علی، شاہد سلیم کاظمی، سلامت رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ سب کے لیے دعا گو ہوں. خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں بحق امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے صدقے میں ساری دعائیں قبول فرمائے، الہی امین. مہوش حسن، مہوش رضوی، نوا خان شاہد کانپوری، پروان علی لاشاری، فاطمہ کریو. جی ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور تواں کے دعا میں یاد رکھنس سب نے مومن کے. ان شاء اللہ تعالیٰ ملک محمد علی، ان شاء اللہ تعالیٰ دعا کی دعاس قبول کرتا ہوں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہ. محمد علی رضا، عبد رضا، نوا خان شاہد کانپوری، آزو زہرہ نقوی، طلحہ شیخ، مولا علی مدد بھائی، قدسی عابدی، نور فاطمہ، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومنین زیارت کر سکیں. حرم امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی زیارت کر سکیں سب مومنین. اس ثواب میں آپ بھی شریک ہو جائیں اور اب ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے. آگے حدیث کے الفاظ ہیں کہ حتی یرد علی حوض، کہ قیامت کے دن حوض کوثر پر مجھ سے ملیں گے حق اور علی، قرآن اور علی. یعنی قیامت کی تک جو ہے حق علی کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے.
اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. جی آپ کے بیٹے علی نقوی اور مہدی کی صحت کے لیے دعا انشاءاللہ تعالیٰ ضرور. ناصرہ نقوی، وسیم علی شیخ، اما فاطمہ ہما سلامات پڑھیں. ایک مرتبہ سلوات پڑھیں، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرج ہم. جی محمد علی، محمد امین بلوچ صاحب سلامت رہیں، احسان بیگ سلامت رہیں بھائی آپ کے. جی ان شاء اللہ تعالیٰ جلد صحتیاب ہو جائیں گی آپ کی وائف، مولا آپ کو سلامت رکھے، سلامت رہیں. آئے ماں جی سلامت رہے، مہوش حسن، مہوش نمشا، حسن فضل، حسین ہما فاطمہ سلامت رہے. مولا آپ سب مومنین کو سلامت رکھے. یہاں سے جو ہے وہ باب قبلہ ہے، میں اشارہ رسول پر کھڑا ہوں، اور یہاں پر اس سمت سے جو ہے نہایت ہی خوبصورت منظر جو ہے پیش جو ہے نظر آتا ہے، گنبد حرم امیر المومنین امام تقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا. جو سامنے گاڑی نظر آ رہی ہے یہ حرم امیر المومنین کی خدام کی طرف سے زائن کی خدمت میں ہے، کیونکہ یہ جو ضعیف شخص ہیں یا مومن مومنات جو ضعیفہ ہیں ان کو بالکل اس تفصیل سے لے کر فری لے کر آتی ہیں اور ادھر اتار دیتی ہیں اور ادھر سے زائن کو اٹھاتی ہیں، پک ڈراپ کرتی رہتی ہیں، یعنی جو ہے وہ یہ بالکل فری ہے. اور حرم امیر المومنین امام المتقین علی ابن طالب السلام سے ہم کی طرف سے ہے، یہ خدا میں حرم امیر المومنین امام المتقین علی ابن طالب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سہولت ہے. یہ میں ان مومنین کے لیے بتا رہا ہوں جو ابھی آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. مولا آپ سب مومنین کو ان مقدس ہستیوں کی جو ہے وہ زیارہ نصیب فرمائے، الہ امین. جو آ چکے ہیں ان کو تو سب معلوم ہے، لیکن جو نہیں آ چکے، جو انشاءاللہ تعالیٰ متمنی ہیں، مولا ان کی جو ہے تمنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، میں خدا سے دعا مانگوں گا، بحق امیر المومنین مانگ رہا ہوں، مانگتا رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. مولا آپ سب مومنین کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے، الہی آمین. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرجہم. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا علی تم جنت اور جہنم کے تقسیم کرنے والے ہو. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرجہم. السلام علیکم آبل حسن یا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. صرف 15 سیکنڈ کے لیے میرے اس موبائل کی کیمرہ ہے وہ فرش کی طرف ہوگی تاکہ سیکیورٹی کے جو انسامات ہیں اس میں خلل پیدا نہ ہو، اور اس لیے میں وہ کیمرہ جو ہے وہ نیچے فرش کی طرف رکھوں گا 10 سیکنڈ کے لیے. السلام علیکم یا ابو الحسن یا علی میں بھی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی سے محبت ایمان ہے اور علی سے بغض کفر ہے. حضرت رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا علی تجھ سے صرف حلالی ہی محبت کرے گا اور تجھ سے صرف حرامی ہی بغض رکھے گا. جی انشاءاللہ تعالی اشتیاق احمد سید علی نوید کے لیے چلا دعا گو ہوں، سب کے لیے دعا گو ہوں. محمد جیلانی، اشتیاق نوید، سلام یا علی محمد سعید،
محمد ندیم، راجہ جہانگیر کی ان شاء اللہ تعالیٰ مشکلات دور ہو، زوار شاہد حسین سمرو صاحب سلامت رہیں، اللہم صلی اللہ محمد انوال محمد جی، ان شاء اللہ اکثر نواز پیپر کی اچھا رزلٹ ہو ان شاء اللہ تعالیٰ، مولا آپ کو دنیا اور آخرت کے امتحان میں کامیابی عطا فرمائے، الہی امین۔ آہستہ آہستہ زائرین کی تعداد بڑھ رہی ہے، خصوصاً پاکستانی زائرین تو بہت کم ہیں، لیکن ایرانی زائرین کی تعداد آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے کیونکہ ان کے لیے ویزا فری ہے۔ اللہم صلی اللہ محمد انوال محمد جی، صلی اللہ علیہ جی، محمد سالار علی میمون سالار علی جی صاحب کے لیے خاص دعائیں ہیں، سب کے لیے خاص دعائیں ہیں، مولا آپ سب مومنین کو سلامت رکھے، خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے، آپ سب مومنین مومنات کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے خدایا۔ سعدیہ، رضوان، اشتیاق، نوید سلامت رہیں، زوار حق نواز پیمر سلامت رہیں، مولا علی مدد بھائی، رضنفر سلامت رہیں بھائی، آسٹریلیا سے سلامت رہیں، یا علی مدد جی سلامت، مولا علی مدد بھائی، فرحین بطول، زوبی مہدی علی، اقسا نوازش، زوار شاہد حسین سومرو صاحب، اشتیاق نوید سلامت رہیں، زین سلطان زین جی سلامت رہیں، مدثر حسین سید جی مولا کے دربار میں جی ان شاء اللہ ضرور، اقسا نوازش ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ، سیم خواجہ سلامت رہیں بھائی، خواجہ مدثر ان شاء اللہ ضرور، سید تقی ہادی، جیت سید تقی ہادی، کیمرا بہت ہل رہا ہے کیونکہ میرے ہاتھ پر ہے تو میں سانس اٹھا دیتا ہوں تو ہاتھ ہل جاتا ہے، اسٹینڈ پر نہیں ہے کیمرا۔ محمد سادات علیہ سلامت رہیں، سید طاہر حسین، حسنین برکت، حامد علی شیخ استوری، وعلیکم السلام علی مدد بھائی، آصف رضا بختیاری جی ان شاء اللہ آپ کے بیٹے کے لیے دعا گوں، سید سہر جعفری، اشتیاق نوید، سید نیلم ندیم، قاسم رضوی، اشفاق حسن بنت زہرا جی آپ بالپر آزاد کے خیر کے لیے دعا گوں ان شاء اللہ تعالیٰ، سب کے لیے دعا گو ہوں مولا، عرض پاک وطن کے لیے دعا گو ہوں، پاکستان کی ترقی کے لیے دعا گو ہوں مولا، ہمارے ملک کو شاد و آباد رکھے، سید مجتبیٰ، سید طاہر رضوی، مولا علی مدد بھائی سلامت رہیں، انشاءاللہ آپ کے لیے آپ کی فیملی کے لیے دعا کروں گا، غزنور بھائی سلامت رہیں، کشیدہ راستہ کربلا کربلا، غلام حیدر سراج، مولا علی مدد ضرور بھائی سلامت رہیں، آپ کی والدہ کی صحت کے لیے دعا گو ہوں، سلیم شیخ صاحب، اشفاق حسین، تنظیم آصف بختیاری سلامت رہیں بھائی، اللہم صلی اللہ محمد انوال محمد، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومنین زیارت کر سکیں، اللہم صلی اللہ محمد انوال محمد، زائرین آئے ہوئے ایران سے آئے ہوئے زائرین کی عزاداری، ہاں
اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے. بے حق کے امیر المومنین امام المتقین یا سب الدین ولی ایمان. اکثر آپ مولویوں سے سنتے رہتے ہیں کہ صفائی نصف ایمان ہے. شاید کبھی سنا ہو اس مولویوں کے منہ سے کہ اہل کل ایمان ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جی مصدر حسین سید بھائی سلامت رہیں. افشاں وارسی سلامت رہیں. نادرہ عباس انور عباس کے لیے دعا گو ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. زکیہ صداقت اقصد نوازش نادرہ عباس زوار شاہد حسین سومرو صاحب سلامت رہیں بھائی. غلام اصغر خالد حسین مگی صاحب سے طاہر رضا سلامت رہیں. بیٹی کے لیے دعا کر دیں انشاءاللہ ضرور. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. ایک مرتبہ بلند تر صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اشفاق حسین مرتضیٰ علی جی آپ کے والدین کے لیے بچوں کے لیے آپ کے شوہر کے لیے آپ کی بہن کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ دعا گو ہوں. مرتضیٰ علی آصف رضا بختیاری جی بھائی مولا آپ کو نیک سال اولاد عطا فرمائے. مولا آپ کو خوش رکھے سلامت رہے. مصدر حسین سید عبد مرتجز سلام سجدہ انشاءاللہ ضرور. اشتیاق نوید سلامت رہیں. سید طاہر رضا شہباز بیگ سلامت رہیں. مولا آپ کو خوش رکھے. مولا آپ کی نیک شرعی حوائج پوری فرمائے. مولا آپ سب مومنین کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. الہ امین. میں آ چکا ہوں باب سعہ پر. جی عبد مرتضی بھائی سلامت رہیں. شان علی شاہد حسین منگی سید کنگ غلام اصغر شاہد بیگ سوار شاہد حسین سومرو شان علی سید آغا حسن. جی میں تھوڑا سا آب کوثر پی لوں. مولا آپ کو بھی نصیب کرے آب کوثر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جی شان علی میر لگاری سلامت رہے. آپ کو مولا خوش رکھے. مشرف علی حسین اشفاق حسین جی آپ کے بچوں کے لیے دعا انشاءاللہ تعالیٰ ضرور. السلام علیکم یا امیر المومنین یا علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. مدثر حسین رند صاحب سلامت رہیں بھائی. آپ کے لیے دعا گو ہوں آپ کی بہن کے لیے انشاءاللہ سب کے لیے دعا گو ہوں. آپ کی بابا کی صحت کے لیے دعا گو ہوں. مولا ان کو صحت کلی عنایت فرمائے شفا کلی عنایت فرمائے الہ امین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم.
شان علی، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا مولا جلد از جلد ایم بی بی ایس بنائے آپ کو. اسد ملا سلام، یا علی مدد بھائی، واجد رضا زیدی صاحب، ان شاء اللہ ضرور بھائی. محمد ندیم، آپ کے والدین کے لیے ان شاء اللہ ضرور. شیرین میر ظفر علی، حسینی بیگم بنت طاہر علی کو صحت کلی نیت فرمائے، الہی امین. ماجد رضی صاحب مولا سلامت رہیں. اسد ملا جی، انشاءاللہ ضرور بھائی، نام لے کر آپ کا دعا کر دیے. سید طاہر رضا سلامت رہیں بھائی، مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ اس سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. آصف رضا بختیاری، مولا آپ کو سلامت رکھے. خدا نے متعال سے دعا ہے کہ ابھی جو مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، مولا کرم دیکھ رہے ہیں، جو دیکھ کر چلے گئے ہیں، جو بعد میں دیکھیں گے، سب کے لیے دعاؤں، مولا سب کی دعائیں قبول فرمائے. مولا سب مومنین کو، مومنات مومنات کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. جو مومن بیمار ہیں، مولا کو صحت کلی عنایت فرمائے. جو بے اولاد ہیں، انہیں صالح اولاد فرمائے. جو بے روزگار ہیں، ان کو رزق حلال عطا فرمائے. جو سفر میں ہیں، سفر بے خطا فرمائے. جو کسی پریشانی میں، مولا ان کی پریشانی دور فرمائے، مشکلات حل فرمائے. الہی امین. سلامت رہے. سید ظہیر حسین عبیر زہرا، واجد رضا زیدی صاحب سلامت رہے. ایک مرتبہ سلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آل فرج. جی ان شاء اللہ مولا آج پڑھائیں. فیری تو فیل، آپ کے بچوں کی مشکلاتیں آسان ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ، پڑھائی میں کامیابی ہو ان شاء اللہ ضرور. محمد ندیم، سید حسن شاہ صاحب، سید ظہیر حسین، عبیر زہرا، ساجد علی ملک، اقصاد نوازش، سید طاہر رضا سلامت رہیں بھائی، مولا آپ سب ان کو سلامت رکھے. اللہم صلی علی محمد. اشفاق حسین، واجد رضا زیدی، شیرین میر ظفر علی، آرزو زہرا نقوی جی ان شاء اللہ تعالیٰ، علی حسن سلامت رہیں، مدثر حسین رند، حامد رضا احمد سلامت رہیں بھائی، آپ کے والدین کی صحت سلامتی کے لیے دعا گو ان شاء اللہ تعالیٰ. اقصاد نواز جی ان شاء اللہ تعالیٰ. انی محسن، آپ کے والدہ کے لیے دعا گو ہوں، مولا ان کو صحت کلی عنایت فرمائے. امین خان سلامت رہیں بھائی. سید اسد اللہ شاہ صاحب سلامت رہیں، مولا آپ کو زواری جلد جلد زوار بنائے، مولا آپ کو گورنمنٹ جاب دے ان شاء اللہ ضرور. اشفاق حسین، سید اسد سلامت رہیں بھائی، مولا آپ کو سلامت رکھے ان شاء اللہ ضرور. آپ کی دعا مولا کے بارگاہ میں پہنچ چکی ہے ان شاء اللہ. سید اسد اللہ شاہ صاحب سلامت رہیں، سب کی دعائیں قبول ہوں گی ان شاء اللہ تعالیٰ، مولا کی بارگاہ میں پہنچ چکی ہیں. ستی حسن ناصر احمد سلامت رہیں بھائی. سید محسن رضا نقوی صاحب سلامت رہیں. زبار شاہد سے سومرو جی، ان شاء اللہ تعالیٰ سب مومنین کے لیے دعا گو ہوں، مومن مومنات کے لیے دعا گو ہوں، مولا سب کی دعائیں قبول فرمائے. مولا سب مومنین کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. الہی امین. حامد رضا آباد صاحب سلامت رہیں. سید طاہر رضا جی، بیٹی کی رزلٹ کے لیے سید حسنین شاہ صاحب سلامت رہیں. سید تاثیر نقوی، ستی حسن نثار ناصر احمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. خدا نے متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے. الہی امین. میں آپ سے اجازت چاہوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ، کل دوبارہ لائیو اسٹریم یہاں سے کروں گا ان شاء اللہ تعالیٰ، نجم اللہ شرف سے.
سلامت رکھیں سب مومن کو. میں آپ سے اجازت چاہوں گا. مولا آپ سب مومن کی دعائیں قبول فرمائے. الہی امین. احمد لغاری، نجف اشرف، شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم، عراق. سلامت رہیں.